بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ آج کی ویڈیو ہم بیڈ ٹائم ویسٹ کے سٹارٹ کرتے ہیں، تو آج کی ویڈیو چھوٹی چھوٹی بیوٹیفل گرلز کی ماؤں کے لیے یہ اسپیشل ویڈیو ہے، کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن میں ان کے لیے لے کر آئی ہوں۔ چھوٹی بچیوں کے لیے سارے ڈریس ہیں، یہ ڈیزائن آپ بڑی بچیوں کے لیے بھی تیار کر سکتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ جب بھی میں کوئی نیا ڈیزائن اپلوڈ کروں تو اس کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو چلے شروع کرتے ہیں۔ اگر ان میں سے آپ کو کسی بھی ڈریس کی کٹنگ سٹیچنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں ہمیں ایس ایم ایس کریں، ہم آپ کو ضرور سکھائیں گے اس کی کٹنگ بھی اور سٹیچنگ بھی۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، اس کو بغیر اسکپ کیے دیکھیں تاکہ آپ کو ڈیزائن کی اچھی طرح سے سمجھ آ سکے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمیں ضرور بتائیں کہ ان سب ڈریس میں سے آپ کو کس ڈریس کی ڈیزائننگ سب سے زیادہ اچھی لگی ہے، ہمیں ایس ایم ایس کر کے ضرور بتائیں، اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔